آپ سب کو داستان گوئی کی اس محفل میں خوش آمدید. داستان گوئی سے پہلے وہی چند باتیں. ایک آپ کے پاس آلہ ہے جو آفت کا پرکالا ہے, اس کی کھینچ لے زباں, اس کا گھونٹ دے گلا. آج ہم آپ کے سامنے داستان امیر حمزہ سے تلسم ہوش ربا پیش کریں گے. یہ بہت زیادہ ریورب آ رہی ہے, تو مائک کو ایک مائک رکھ دیں, باقی سارے مائک بند کر دیں. مائک کی ضرورت نہیں ہے ویسے. تو آج ہم آپ کے سامنے داستان تلسم ہوش ربا پیش کریں گے. داستان تلسم ہوش ربا کا پہلا ٹکڑا جو سید میثم نقوی صاحب آپ کے سامنے پیش کریں گے, اس میں آپ بیانیے کا حسن دیکھیں گے, اور جو دوسرا ٹکڑا ہم پیش کریں گے اس میں آپ مکالمے اور روزمرہ محاورے کا حسن دیکھیں گے. تو داستان سننے کے لیے وہی چند باتیں کہ داستان سنتے وقت اگر کوئی جملہ پسند آئے تو کیا کریں گے, تالی نہ پیٹیے گا. تالی پیٹنے کا مطلب ہمارے یہاں آپ کہتے ہیں نا, ان صاحب کی تالی پیٹ گئی تو ان کی تو بڑی بے عزتی ہوگی, تو ہماری بے عزتی نہ کیجیے گا. مگر داد و تحسین کے ڈونگرے برسانے کا دل چاہے اور نہ بھی چاہے تو بھی برسا دیں, ہمارا دل خوش ہوگا. تو واہ کہے, واہ واہ کرے, کوئی جملہ پسند نہ آئے تو بس جی, اگر کوئی جملہ پسند نہ آئے تو برداشت کریں. اور ایسا بھی ہوگا کہ کوئی بہت مشکل سے جملے آئیں گے, کیونکہ ہمیں بھی بڑی مشکل سے سمجھ میں آتے ہیں, سچی بات تو یہی ہے. تو جو بہت مشکل سے جملے آئیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ کچھ زبان شناس لوگ بیٹھے ہیں, وہ کہیں گے واہ, تو آپ بھی تاڑ جائیں کہ وقت آ گیا ہے. سو زیادہ وقت نہیں لوں گا, داستان کا آغاز ہم کریں گے. واضح رہے کہ داستان تلسم ہوش ربا ایک حصہ ہے داستان امیر حمزہ کا, اور داستان امیر حمزہ جیسا کہ نام سے واضح ہے, داستان ہے حضرت عبد المطلب کے بیٹے امیر حمزہ کی, جن کا سب سے بڑا دشمن ہے زمرد شاہ باختری, جسے لوگ لقا یا لقا بھی کہتے ہیں. آپ اور بھی کوئی برا نام دے دیں اس کو. تو لقا اپنے آپ کو خداوند مانتا ہے. امیر حمزہ چاہتے ہیں کہ لقا کو شکست دے کر اسلام کا بول بالا کیا جائے, تو امیر حمزہ لقا کے پیچھے لگے رہتے ہیں. لقا کبھی ایک ملک میں جاتا ہے, کبھی دوسرے ملک میں. امیر حمزہ اس کے پیچھے پیچھے تعاقب میں لگے رہتے ہیں, ہر ملک میں اسلام کا جھنڈا گاڑتے ہیں, اسلام کا بول بالا ہوتا ہے. داستان تلسم ہوش ربا کا آغاز وہاں سے ہوتا ہے جہاں امیر حمزہ سے جان بچا کر لقا پہنچتا ہے کوہ عقیق میں, جس کی سرحد جڑتی ہے سلطنت تلسم ہوش ربا سے. اب یہ سلطنت تلسم ہوش ربا سلطنت ہے کافر جادوگروں کی, جن کا شہنشاہ افراسیاب, جو لقا کو خداوند مانتا ہے, جس کی بیوی کا نام ملکہ حیرت ہے, وہ آگے چل کے آپ کو تعارف کرایا جائے گا اس کا بھی. وہ لقا کو خداوند مانتا ہے اور ساحروں کی جادوگروں کی فوج وقتاً فوقتاً بھیجتا رہتا ہے. اب ادھر امیر حمزہ تو جنگ کر رہے ہیں ان ساحروں سے, ادھر ان کے بیٹے بدیع الزماں شکار کی غرض سے نکلتے ہیں اور غلطی سے تلسم ہوش ربا پہنچ جاتا ہے. وہاں جادوگر انہیں قید کر لیتے ہیں. جب جادوگر قید کر لیتے ہیں تو اس امر کی خبر پہنچتی ہے امیر حمزہ کے پاس, اور امیر حمزہ اپنے نواسے کو, جس کا نام اسد ہے اور وہ آگے چل کے اسد تلسم کشا کہلائے گا, اس کو بھیجتے ہیں پانچ عیاروں کے ساتھ. کسی عیار کا تو نام سن رکھا ہوگا آپ, عمرو عیار, ہم ان کو امر عیار کہتے ہیں. وہ عیار ہے امر عیار, برف فرنگی, میتر قران, جاسوز عیار اور زیغام عیار. یہ پانچوں عیار اسد کے ساتھ جاتے ہیں تلسم ہوش ربا فتح کرنے کے لیے. اب شہزادے کا کام جو ہے نا اس داستان میں بالکل ویسا ہی ہے جیسا ہونا چاہیے, یعنی کہ شہزادے بالکل بیکار ہیں. ان کا ایک ہی کام ہے کہ وہ کسی کافر حسینہ پر عاشق ہو جاتے ہیں اور پھر قید ہو جاتے ہیں, اور عیار پھر ان کو آزاد کراتے پھرتے ہیں. تو میثم بھی جو آپ کو داستان سنائیں گے اس میں عیار, امر عیار دیکھیے گا کہ کس طرح سے اسد تلسم کشا کو آزاد کراتے ہیں سکندر جادو سے, جو اپنے آپ کو خداوند کہتا ہے. باقی داستان سید میثم نقوی. جیسا کہ روایات میں آیا ہے کہ داستان کا آغاز ساقی نامے سے کیا جاتا ہے, تو پیش خدمت ہے ساقی نامہ. لیکن اس سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر کوئی جملہ سخت لگے اور سمجھ میں نہ آئے تو زیادہ واہ واہ کیجیے گا, ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. شکریہ. تو صاحب, وہ دارو پلا ساقی میں پرست کہ جو ایک ہی جام میں کر دے مست, بہانہ نہ کر بادہ خاروں سے تو, حوالے کر اب ساغر مشک بو,
پھرے مست بڑھ مارتے ہر طرف، چلے رند بن کارتے ہر طرف، تیرے فیض سے ہوں میں جادو کلام، فسوں ساز مشہور ہو میرا نام، وہ فکرے میں دوں زاہد خشک کو، چلے میں کدی کی طرف مست ہو، سکھا مجھ کو ساقی وہ ایاریاں، کروں جا کے وائس سے مکاریاں، کروں جا کے وائس سے مکاریاں، نہ ہو حرمت دخت رزق کا خیال، بنے رند کا قول سحر حلال، ذرا جا پھر میں کدی کو چلو، کہ راہ تلسمات دریافت ہو، ساقیان خمخانہ اسمار، جرہ نوشان جامع افکار، بادہ ارغوانی شنجرف تحریر سے ساغر کرتاس کو یوں مملو کرتے ہیں کہ جب امر نے اسد تلسم کشا کے قید ہونے کی خبر پائی تو فوراً ایک گوشے میں ٹھہر کر موم پیج روشن کر کے آئینہ سامنے رکھ کر ایک عورت نہایت شکیلا و جمیلہ کی ایسی صورت بنائی، ساری زردوزی پہنی اور شبنم کا دوپٹہ اوڑا، آنکھوں میں سرما دیا، لبوں کو مسی آلود کیا، مانگ میں سندور بھرا اور دست و پا کو مہندی سے رنگین کیا کہ رنگ ان کا گلنار ہوا، مرصع کار زیور کانوں میں پہنا اور باقی موقع و مناسبت سے تلائی و نقرائی پہنا، برنجی تھال برنجی تھال میں چومک آٹھے کی رکھ کر کچھ پیسے اور مٹھائی رکھ کر چھم چھم کرتا ہوا تلس میں ہو صبح کی جانب روانہ ہوا، جب وہاں پہنچا تو کیا دیکھتا ہے کہ ایک شہر عظیم الشان آباد ہے، سڑکیں وہاں کی پختہ و ہموار بنی اور رعایا وہاں کی جوان و حسین، ہر سمت مہاجبینوں کی طرح داری، ناز و غمزے کی گرم بازاری، جدھر دیکھتا ہے حسن و جمال کھلا ہے، کہیں نانبائی کہیں حلوائی کہیں کبڑنے کہیں سنکرنی، ہر کوئی اپنا سرمایہ حسن و ناز لیے ہوئے بیٹھی ہے، یہ عیار یوں ہی سیر کرتا ہوا جب چوک میں پہنچا تو تمام اسباب عمدہ وہاں پایا، حلوائیوں کی دکان پر شیری کا سامان جہان کی راج ٹپکتی، نانبائیوں کے کھانوں کو دیکھ کر نانے ہوس سینوں کے تنور میں پکتی، کبڑنوں کی ترکاریوں پر سبز رنگان عالم کا دل، برنگ سبزہ پامال ہوتا، ہرا ہرا ساگ سبزہ خلد سے مقابلہ کرنے کو تیار ہوتا، یہ عیار یوں ہی سیر کرتا ہوا جب میلے میں پہنچا تو جہاں مجمع نوجوانوں کا دیکھتا انہی میں سے ہو کر گزرتا، رات کا وقت ایسی حسینہ، یاروں نے جو دیکھا تو لگاوٹیں کرتے ساتھ ہوئے، ایک نے کہا ارے واہ، ارے دیکھا چاہیے یہ مرادوں بھری گٹری کہاں کھلتی ہے، ارے دیکھا چاہیے یہ نقد نقد مال، یہ دولت کس کو ملتی ہے، ارے ایک نظر ادھر بھی، دل حاضر ہے اور جگر بھی، ارے ہاں ذرا منہ پھیر کے ہنس دینا، ارے وہ ظالم نگاہ محبت سے ہاں دیکھ لینا، کچھ شریف زادے جو نئے نئے بگڑے تھے معقول گفتگو سے پیش آئے، ایک نے کہا اے دولت بیدار، کیا گنجینہ شرم و حیا تو نہ لٹائے گی اور نقد دل ہمارا ہی لیے جائے گی، ارے تیری ایک مچھی بہت پیاری ہوگی، مجھ رسیہ کو اپنا مزہ چکھا جا، بس کوئی شیر عاشقانہ دہراتا اور کوئی بحسرت و یاس دیکھتا اور کہتا نتھی اگر توفیق بوسے کی تو اتنا ہی کہہ دیتے، تو آیا ہے تو خالی تو نہ پھر دشنام لیتا جا، جب اس ناظرین نے یہ کلمات عاشقانہ سنے تو ناز و غمزے کے لشکر کو ان جوانوں پر حملے کا حکم دیا، اس کے بعد یہ شہریار ملک کے حسن و جمال ان جوانوں کو لیے ہوئے اپنے جلو میں قریب گنبد خداوند کے پہنچا، یہ وہی گنبد خداوند ہے جہاں سکندر جادو رہتا ہے اور خداوند ہونے کا دعویٰ رکھتا ہے اور اسی نے اسد تلسم کشا کو قید کر رکھا، جب پجاریوں نے اس کو یہاں آتے دیکھا تو فوراً کہا پھر جاؤ کہ یہ وقت خداوند کے آرام کرنے کا ہے اور عرش اعلیٰ پر جانے کا ہے، اس ناظرین نے کہا شب کو تو میں یہاں پہنچی ہوں ابھی تو نہیں جاؤں گی، تم خداوند سے جا کر کہو کہ میں آئی ہوں، میری آواز سنتے ہی کے ساتھ خداوند عرش سے فرش پر اتر آئیں گے،
یہ سن کر پجاری نے کہا اچھا تو کیا تجھے خداوند نے یاد کیا ہے؟ اس نے کہا جی ہاں مجھے خداوند نے یاد کیا ہے، میں اپنے بستر پر سوتی تھی کہ آواز خداوند آئی، جلد آ کہ تیرے بن دل بے چین ہے. بس یہ سنتے ہی میں اپنے بستر سے اٹھی ہوں اور یہاں پہنچی ہوں، اب اگر تو مجھے اندر نہ جانے دے گا تو میں شکایت تیری خداوند سے کروں گی. پجاری سہم گیا اور اس نے کہا نہیں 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 نہیں، شکایت نہ کرنا، ہم ابھی اندر جا کے خداوند کو تمہارا پیغام دیتے. یہ کہہ کے پجاری خداوند کے گنبد کے اندر آیا جہاں سکندر جادو بطور خداوند لیٹا ہوا آرام کرتا تھا. یہ پجاری نے کہا حضور والا آپ جاگتے ہیں؟ خداوند نے اسے اپنے پاس بلا لیا. اس پجاری نے تمام جملہ حال بحسن جمال اس کا کہا. فوراً اس خداوند نے اپنی کرامت ظاہر کرنے کے لیے کہا ہاں ہاں اس کو میں نے ہی بلایا ہے، وہ بندی قدرت کی سچ کہتی ہے، تو اسے اندر بھیج دے. پجاری وہاں سے باہر گیا اور ہمارا یار کو جو کہ ایک حسینہ کے روپ میں ہے اس کو لے کر اندر آیا. جیسے ہی اندر ہمارا آیا اس نے تخت کے گرد چکر لگانا شروع کیا. خداوند نے جو نگاہ اٹھا کر دیکھا تو دیکھتے ہی رہ گئے. کیا دیکھتے ہیں کہ ایک اختر آسمان دل ربائی، دریائے گوہر آشنائی، چاند کی صورت، چکور کی سیرت، لیلہ کی سج، مجنو کی دھج، بزم کی آرائش، پہلو کی زیبائش، نیند کی کھونے والی، لپٹ کر سونے والی کو ملاحظہ کیا. جب اس پیر فرتوت نے ایسی ناظرین کو دیکھا تو رہا نہ گیا، بیتاب ہوا شکل دیکھتے ہی اور فوراً اس سے جا کر لپٹنے لگا اور خرمستی کرنے لگا. میں خانہ چشم ابرو سے وہ ساغر بے خودی پلایا کہ اس پیر فرتوت کو جوانی کا مزہ دل میں سمایا. لپٹ گیا خرمستی کرنے لگا. اس ناظرین نے سسکی بھر کر کہا یا خداوند میں آگے کا سوچ کر ڈرتی ہوں، ابھی میرا سن ہی کیا ہے؟ خداوند نے کہا ارے تجھ بغیر دم گزرتا ہو تو کافر ہوں، سحر سے شام تک ورد تیرا نام کرتا ہوں. اس نازنین نے الٹے ہاتھ کا ایک تماچا خداوند کے منہ پر لگایا اور کہا اب اس میرے سر کی قسم جھوٹی مت کھائیے، خدا کی قسم تیرے دل میں اب وہ پیار نہیں. خداوند نے فوراً اپنا منہ آگے بڑھایا اور بوسائے لب شیری لینا چاہا. اس ناظرین نے پھر الٹے ہاتھ کا تماچا لگایا اور کہا دیکھو میں مانتی ہوں کہ ابھی میں خداوند کی منظور نظر ہوں، لیکن تھوڑی ہی دیر میں آپ ہی مجھے ذلیل و رسوا کر کے یہاں سے باہر نکال دیں گے. خداوند کو اس کا کرب کب گوارا تھا، فوراً ہی کہنے لگا سن اے بھائی سے خدائی اور زندگی، سن اگرچہ میں تمام عالم کا خدا ہوں مگر تو جیسے بت کا بندہ. بس جناب پھر تو ہنگامہ اختلاط جانبین کی جانب سے گرم ہوا. کبھی معشوقہ سے عاشق ہم بغل، کبھی دل میں خیال ہجر سے حلل. عاشق پاؤں سر پہ رکھتا منت کرتا، یہ شرماتی لجاتی نیرنگی چشم فتا، دوران رنگ ہنا کا رنگ دکھا. جیسے ہی آگے بڑھتا یہ تھوڑی سی ہٹی جاتی، کبھی یہ آگے کبھی وہ پیچھے. کرتے کرتے معاملہ جب بہت زیادہ گرم ہوا اور یہ لپٹنے لگا تو اس نازنین نے انگیا سے اترے بے ہوشی نکالی اور اپنے جسم پر ملنے لگی. خداوند نے دیکھا تو کہا ارے واہ ہمیں نہیں. اس نے انگوٹھا دکھا دیا، یہ بے قرار ہو کر اس کی طرف لپکا اور لپٹ گیا. لپٹنے کے بعد اپنا منہ اس کے رخ و چشم و پستہ سے خوب رگڑا اور جب رگڑ لیا تو اترے بے ہوشی نے کام دکھانا شروع کیا. چکر آیا اور چکر کھا کر بے ہوش ہو کے گر گیا. امر نے اسی وقت ایک بگدا مارا کہ اس کا سر پاس پاس ہو گیا. آواز قدرت آئی میں سکندر جادو مارا گیا، جان سے ہارا گیا. اس کے بعد امر نے اسد تلسم کشا کو آزاد کرا دیا اور گلی میں عیاری اوڑ کر نظر سے غائب ہوا اور جست و خیز کرتا ہوا یہاں سے روانہ ہوا. اس سے آگے کی داستان ہوگی اگلی نشست میں بیان. شکریہ. تو آپ نے دیکھ ہی لیا کہ عیار جو ہیں وہ جادوگری نہیں کرتے، عیار ساحری نہیں کرتے، عیار صرف
وہی کام کرتے ہیں کیونکہ ظاہری تو کافروں کا کام ہے, تو کافری کا کام ہم نہیں کرتے, ہم وہی کام کرتے ہیں جس میں ہم اچھے ہیں, مسلمان اچھے ہیں, یعنی دھوکہ دڑی. تو ابھی ہم ایک اور داستان آپ کے سامنے پیش کریں گے. ابھی جو داستان آپ نے سنی اس میں سنا کہ کس طرح سے اسد تلسم کشا کو آزاد کرایا گیا. اس کے بعد ہوا یہ کہ اسد تلسم کشا کو آزاد کرانے کے بعد عیاروں نے ساحروں کو خوب ہرایا, کئی فتوحات کی. اس دوران کئی سارے ساحر مشرف با اسلام ہوئے جن میں ملکہ بہار بھی شامل تھی. ملکہ بہار وہ ملکہ ہے کہ جس کے آنے سے جو ہاں وہ قدم رکھتی ہے بہار آ جاتی ہے, پھول کھل اٹھتے ہیں, خزاں چلی جاتی ہے, خوشبوؤں کا دور دورہ چلتا ہے. اور ملکہ بہار ہے سالی شہنشاہ افراسیاب کی, اور شہنشاہ افراسیاب کی بیوی ہے ملکہ حیرت. پھر ایک وقت آتا ہے کہ جب مسلمانوں کا لشکر بڑا قوی ہو جاتا ہے کیونکہ ملکہ بہار اس میں شامل ہو چکی ہے. تو اس کے بعد ایک دن اچانک کیا ہوا کہ عیاروں کے عیار امر عیار کو قید کر لیا ملکہ ظلمات جادو نے, جو کہ ایک نہایت حسینہ اور جمیلہ ہے جس پر افراسیاب پہلے سے فریفتہ ہے. جب یہ خبر آئی تو اس کے بعد کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا وہ اس داستان میں آپ سنیے گا. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ کچھ لوگ استغفار بھی کر رہے ہیں, تو بھائی استغفار تو شیخ اور منتصب کرتے ہیں, جو عاشق ہوتا ہے وہ تو صاحب ساقی نامہ جو ہم پیش کرنے والے ہیں وہ بھی حسب حال ہے. ہم کراچی سے آئے ہیں اور کراچی کے محکوشوں کو آج کل مصیبت یہ ہے کہ ولایتی شراب میسر نہیں, تو آج کا یہ ساقی نامہ کراچی کے بدحال محکوشوں کے نام. آج ساقی سے نہ مطلب ہے نہ کچھ جام سے کام, وعدے رنج سے بے ہوش ہے میں خار تمام, خود فراموش ہوئے ساقیہ مہکش ایسے میں کدا بھول کے مسجد کی طرف جانے لگے, زیادہ راہ عدم زلف بنی ساقی کی سر سے بڑھ کر جو چلی جا کے کمر تک پہنچی, جوش پر موسم گل آیا تو افسوس افسوس, بند میں خانے کا در ہو گیا افسوس افسوس, محتسب نے کیا پابند شریعت ہم کو, پارسائی کی لگائی گئی تہمت ہم کو, قید اس شرع کی کب تم سے اٹھے گی اے جا, لا حول ولا قوت الا باللہ. سخن سازان معانی و دل فریب و رمز شناسان کلام بے ریب و ریب, جادو بیانی سے تسخیر تلسم ضمیر ترنگ, تدبیر موجز نمایاں اس طرح فرماتے ہیں, وہ بنظر دور اندیشی زیادہ خطرناک کی طرف سر بیچ کر یوں قدم اٹھاتے ہیں کہ جب خبر آمد ظلمات افراسیاب نے سنی, جملہ سرداروں کو حکم دیا کہ برائے استقبال جائیں, اور یہ بھی کہا کہ سب ساحران جلیل القدر اس ملکہ کو میری بیوی سمجھ کر تسلیم کریں. یہ کلام جو ملکہ حیرت نے سنے جو افراسیاب کی بیوی تھی, تیوریاں چڑھا کر کہنے لگی کیوں صاحب یہ محل تم نے کب کیا تھا؟ اے میاں جس دن سے میں نگوڑی نصیب الجلی تمہارے گھر پر پڑی جلتی رہی, میں کیا خوش ہوئی جو دوسری آ کر خوش ہوگی؟ وہ تو کہو میری تقدیر سیدھی تھی کہ ملکہ تلسم بنی, ورنہ وہی نوکری لاچین تاجدار کی تم کو نصیب تھی. اے یہ میری ہی جوتیوں کا صدقہ ہے کہ تم بادشاہ بنے, میری قسمت میں ہوگا تو ہر جگہ چین کروں گی, تم مجھ کو جلاؤ گے؟ میری پاپوش کی نوک کی جھوک پر سلطنت ہے, جہاں جا بیٹھوں گی لالوں کی لال رہوں گی. میں کیوں کسی مالزادی کو سوت بناؤں؟ یہ تو وہی مثل ہے کہ کرتا ارمان نہ کرتا پشیمان, جس کو تمہاری آس رہے وہی جانے. مجھے کہتے نہیں کہ موزے کا گھاؤ امیاں جانے پاؤں. شاہ نے یہ تقریر سن کر تیور بدل کر جواب دیا کہ اے جی یہ بد زبانی تمہاری میں بہت اٹھا چکا ہوں, میں ہی ایسا سامری کی قسم مرد ہوں جو الف سے بے نہیں کہتا ہوں, کوئی اور ہوتا تو ناک کاٹ لیتا. تم بھلا کہو عورت کو اس مقدمے میں دخل دینے سے کیا مطلب؟ مرد سو سو رنڈیاں کرتے ہیں, بادشاہوں کے سینکڑوں محل ہوتے ہیں, تو کیا ان کی بیویاں نکل نکل جاتی ہیں؟ یہ کلام جو ملکہ حیرت نے سنے اور ناک کاٹنے کا نام سنا تو اپنے منہ پر ایک دو ہتھڑ مار کر کہنے لگی میں خاک میں ملاؤں اس مریلیے کو جو میری ناک کا نام لے, سامری اس کا ستیاناس کھوئے. لو صاحب ابھی سے اس سوت حرامزادی کا ایسا پیار ہوا کہ اس کے بدلے ناک ہماری کٹنے لگی. میں اس کو اپنی ایڑی چوٹی پر تصدق کروں, اس کو وہاں تصدق کروں جہاں میری دائی نے ہاتھ دھوئے ہوں. اس مردوے کی تو وہی مثل ہوئی, دیکھا نہ بھالا سدتے گئی خالا, ابھی اس کی صورت نہیں دیکھی اور اس کے عوض پھیپھڑا تلنے لگے, ہماری ناک کاٹنے پر موجود ہوئے.
کل کو جب وہ ان کے گلے لگ کر سوئے گی تب تو یہ اپنے ہوتوں سوتوں بھر کی ناک کاٹیں گے. میں مردار کے منہ کو اور منگل اتوار ساتھ جھاڑو میں ماروں. نہ صاحب مجھ تم سے نبھانا ہوگا. شاہ نے یہ سن کر بھوکا کہ بس چپ کر نہیں تو مارے پیروں کی تھال گرا دوں گا. بہت چلنے کے لیے جو پیٹر بچے جاتی ہے یہی شرط ہے حکم کو جلد کو ابھی سب طرح کاٹ ڈالے. ملکہ یہ سن کر تخت پر سے اتری اور پیٹنے لگی آگ لگاؤں میں سلطنت کو اور بھاڑ میں جائے تیرا ساتھ. اب کنیزیں اور جادوگرنیاں معزز بیچ میں آ گئی. بادشاہ مارنے اٹھا تو ایک کنیز سمجھا گیا ہے نہیں جانے دیجیے حق بجانے ملکہ ہے کہ آپ کے ساتھ کیا کیا مصیبت جھیلی. ہاں کوئی عورت پر ہاتھ اٹھاتا ہے. کچھ کنیزیں ملکہ کو سمجھانے لگی ہیں بی بی بہت مردوں کے منہ نہیں چڑھتے یہ سب جانتے ہیں جو تم ہوگی اور کوئی نہ ہوگی. ایسی ادماتی ہیں تو بیسیوں آئیں گی اور چلی جائیں گی. اور اس بات کا برا ماننا کیا یہ تو مرد ذات ہیں ایک جوتا چڑھاتے ایک اتارتے ہیں. اور ان کو تو سامری نے چار پیسے دیے ہیں. والی ملک کیا ہے غریب آدمی جس کو اس بات کی لت ہے لنگوٹی میں پھاک کھیلتے ہیں. پھر بیویاں صاحبزادیاں جلتی ہیں اور بھرتی ہیں. لے آؤ اب جانے دو. کنیزیں بادشاہ کے قدموں پر گری اور کہا کیا ہے میں باری میرے بھولے کنور کنہیا بادشاہ. اب ملکہ کو کچھ نہ کہنا اس کا دل تھوڑا ہے. بادشاہ بہارت غضب تھراتا ہوا تخت پر جا کر بیٹھا اور ملکہ کو کنیزیں وہاں سے لے چلی. اس وقت اس صاحب حسن کا اور ہی نقشہ تھا. اس بگڑنے سے دونا بناؤ ہوئے دا تھا. ہونٹ غصے سے تھراتے تھے. برگ گل کو باد خزاں جنبش دے رہی تھی. حرارت غیظ سے لب کا نیلا ہونا مجلس حیرا ہونٹوں پر گویا آراستہ. برگ سوسن کا نقشہ ہوئے دا یاقوت کا نیلم بننا پیدا مسی کی اداہٹ اس پر شیدا. زلفیں پریشان ہو کر تمام رخ پر بکھری ہوئی اور اس میں چشم نرگسی مخمور رنج سے لال لال گویا میخانے پر کالی گھٹا چھائی. چہرہ تمتمایا ہوا تھا. آفتاب سے تمازت زیادہ رکھتا تھا یا کسی مخمور کو نشہ زیادہ تھا. دوپٹہ کاندھے سے ڈھلکا ہوا سینہ کھلا ہوا پائچے پائجامے کے چھوٹے ہوئے سلوٹے پیڑو اور چڈو اور رانو کی نمایاں صفحے کتاب حسن پر خطوط عبارت مستانہ آیا. حاصل الامر ملکہ کو تو انی سے سمجھا کر اس مقام سے ایک باغ میں کہ قریب تر اس مقام سے تھا لائیں اور سامان آسائش مہیا کر کے وہاں بٹھایا. اب ادھر شہنشاہ نے کیا کیا کہ جا کے ملکہ ظلمات سے شادی کر لی. ادھر یہ مزے وصلت کے اڑا اڑا رہے ہیں اور ادھر ملکہ حیرت کو غش پہ غش آ رہے ہیں. انی سے دم بدم صدقے قربان جاتی اس طرح سمجھاتی کہ اے بی بی ارے ان مردوں کی چاہت کا کیا اعتبار ہے جب تم ایسی پری ذات کو دم بھر میں چھوڑ دیا تو اس نگوڑی نئی نویلی کی کئے دن محبت. یہ کہو ابھی نئے ارمان ہیں کچھ دنوں یہ بھی کھیل سہی. میں کہوں ابھی کچھ دن تو چڑی اس کی بارگاہ رہے گی پھر دیکھنا بعد بھی نہ پوچھیں گے. ارے ہماری ملکہ کی برابری وہ چڈو کیا کرے گی. ارے ان کا سنجوگ تو سامری نے شہنشاہ کے ساتھ اتار رہی ہے. دیکھ لینا جو چار دن میں اس کو نکالا نہ ملے یہ تو صحیح میرا نام جو منہ کالا کر کے دیس نکالا نہ ملے. بہن تم بھی میری بات اس وقت لکھ رکھنا یہ بیسوا جو اس وقت تخت چڑھی ہے کل کو ان کے ہاتھ سے کوئی دوکوڑی کے بیر نہ کھائے گا. اسی گفتگو کے دوران ایک نورانی نے کہا ابھی ایک میاں جی میرے گھر کے پاس رہتے ہیں ساہی کا کانٹا خوب پڑھتے ہیں ملکہ عالم فرمائے تو پڑھوا لاؤں. یہ سن کر آتو جی نے کہا اے ملکہ اگر اس سوت حرامزادی کا نام لے کر نیم کی پتی اور نمک کنویں میں چھوڑے تو یہ ایک پریت ہے فوراً وہ مالزادی نکل جائے گی. یہ تو سب اس طرح باتیں بنا رہی تھی لیکن ملکہ چشمے پرنم سے سیل اشک بہا رہی تھی. آخر اسی بیتابی میں عقل نے یہ راہ بتائی کہ اپنی بہن ملکہ بہار کو بلاؤں اور بطور مخفی اس کی شریک ہو کر اس ظلمات کو راہ ظلمت عدم دکھاؤں. یہ تجویز کر کے گویا ہوئی کہ ارے کیوں تم نے بک بک کر میرا مغز کھایا ہے جاؤ اپنے اپنے مقام پر سو رہو مجھے اکیلا چھوڑ دو زیادہ ہجوم سے میرا دم گھبراتا ہے جی الٹا جاتا ہے. وہ سب عورتیں یہ حکم پا کر اپنی اپنی جگہ پر چلی آئیں. ملکہ نے باری دارنیوں کو بھی ہٹا دیا. پھر شمع کے سامنے بیٹھ کر بسان شمع اشک بار ہو کر ایک نامہ اپنی بہن کو لکھا. مضمون یہ تھا اے میرے ساتھ ماں کی کوکھ میں پاؤں پھیلانے والی اے میری ماں جائی اے میرے ساتھ کی دکھ اٹھائی اے میری جان جان و دل سے بہتر اے میری نور نظر لخت جگر تیری ماں جائی پر بڑی آفت آئی ہے گھر برباد ہوا جان لینے کے رنج نے دھوم مچائی ہے
اے میرے کلیجے کے ٹکڑے ذرا مجھ کو اپنی صورت دکھا جا، اے بہنا ذرا مجھ تک آ جا کہ ایک نظر تجھ کو دیکھ لوں، پھر خدا جانے کہ میں جیوں یا مروں۔ یہ کہہ کر ایک پتلی چوڑے سے نکالی، وہ لوٹ کر بصورت پری بن گئی۔ وہ نامہ اس پری کو دے کر کہا کہ جہاں میری بہن ملکہ بہار ہے وہاں لے جا۔ وہ بزور سحر اڑ کر ملکہ بہار کے پاس پہنچی، نامہ ملکہ بہار کو دیا۔ ملکہ بہار نے نامہ پڑھ کے چلنے کا قصد کیا ہی تھا کہ زرغام ایار، جو امر ایار کو چھڑانے کی تگودو کرنا کر رہا تھا، اس نے بھی ساتھ چلنے کی اجازت طلب کی۔ ملکہ نے اسے اجازت دی اور یہ ایک حسینہ و جمیلہ بن کر ملکہ کے ساتھ ہونے لگا، اور ساتھ میں لباس ایسا زیب تن کیا کہ بقول خدائے سخن، وہ مونڈھے چلے ہیں، چولی چسی ہے، مہری پھنسی ہے، بند کسے۔ اس اوباش نے پہناوے کی ایسی نرالی نکالی طرح، اور اس چال سے اس کے ساتھ چلا کہ وہ نوبادہ گلشن خوبی سب سے رکھے ہے نرالی طرح، شاخ گل سا جائے ہے لہکا، ان نے نئیے ڈالی طرح۔ اور اسی طرح ملکہ بہار کے ساتھ ملکہ حیرت کے پاس آئے۔ ادھر حیرت منتظر اپنی ہمشیرہ کے بیٹھی تھی، دیکھتے ہی گود پھیلا کر آگے بڑھیا، ہے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، میرا دل تجھ بغیر تڑپتا تھا۔ ملکہ بہار نے سر سینے سے لگایا، بلائیں لی، سر سے سر اتارا، پھر کہنے لگی، آخر باجی جان، باجی اماں، آخر بتاؤ تو ہوا کیا؟ اے بیٹی، یہ بھی میرا مقصوم، ارے تمہارے دولہا بھائی نے رنڈی کی ہے، ہم کو دودھ کی ایسی مکھی جان کر نکال دیا۔ اے جانی، میرا دل اٹا ہوا ہے، جان دینے کو جی چاہتا ہے، ارے وہی مثل ہے لاٹھی مارے پانی جدا نہیں ہوتا، میں نے چاہا کہ ایک نظر تجھ کو دیکھ لوں۔ یہ کہہ کر جملہ کیفیت رو رو کر آتے ظلمات کی، اور تخت نشینی اس کی بیان کی۔ بہار نے کہا، اے باجی، میں تمہاری چھوٹی بہن ہوں، اور تم کہو گی کہ مجھ پر یہ سانحہ گزرا اس سبب سے یہ بھی مجھے کہتی ہے، مگر قصور معاف، میں تو سچ کہوں، جو میرا شوہر یہ کام کرتا تو میں تو اس کے منہ کو جھلسا دیتی، سر بازار کھڑی ہو جاتی کہ جہاں بھاگے تیری یہ رائے میری یہ راہ۔ باجی، تم نے جو اب مجھ کو بلایا تو میں بادشاہ سلامت کا کیا کر لوں گی؟ اگر لڑنے کو کہو تو مدت سے لڑتی آئی ہوں، ہاں اگر تم شریک خواجہ عمر کے لشکر میں جا کر ہو جاؤ تو وہ اس خیبہ کی ناک چوٹی کاٹے اور شہنشاہ کو بھی ناک چنے چبا دے۔ اور باجی، سچ کہوں، جس دن سے میں خواجہ عمر کے لشکر میں جا کر شریک ہوئی ہوں، ہر دم تمہارے بچھڑنے کا خیال رہتا ہے، کوئی دم آنسو تھمتا ہی نہیں۔ تم بڑی سمجھل ہو باجی، کہ کبھی جھوٹے منہ بھی یاد نہیں کرتی ہو۔ اچھا چلو، ان باتوں کو جانے دو، تم چلو، تم میرے ساتھ چلو، میں تمہیں تخت حکومت پر بٹھاؤں گی، پھر دولہا بھائی کو بھی قدر عافیت کھل جائے گی کہ ہاں کسی کو جلانا ایسا ہوتا ہے اور رنڈی بازی کا یہ مزہ ہے۔ اور باجی، میں تو سچ کہوں، مجھے تو خواجہ عمر کا دین سچا معلوم ہوتا ہے، اس دین میں برا نہیں کرتے، اکیلے خدا کو پوچھتے ہیں، جادو کرنے والے کو نام دھرتے ہیں، ایک دوسرے کی مصیبت میں کام آتا ہے، جو کچھ بڑائی اس دین کی ہے میں تم سے بیان نہیں کر سکتی۔ اے بیٹی، یہ تو سچ کہتی ہے، مگر میں تو ماں باپ کے نام کی لاج کرتی ہوں، تبھی تو اس منہ کا ساتھ کر کے مصیبت بھرتی ہوں۔ دوسرے یہ ہے کہ خواجہ عمر کو بھی یہ موئی ظلمات بکتے لائی ہے، خواجہ یہاں ہوتے تو میں کچھ شرطیں کرتی۔ یہ سننا تھا کہ زرغام ایار جو عورت کی صورت بنا ہوا ہے، ملکہ حیرت سے مخاطب ہوا، اگر آپ خواجہ عمر کے قید ہونے کی جگہ بتلائیے تو میں انہیں چھڑا رہا ہوں۔ حیرت کو اس کی صورت دیکھ کر بڑی حیرت ہوئی، پوچھا کہ تو کون ہے؟ میں زرغام ایار۔ زرغام ایار نے جب اپنا نام بتا دیا تو ملکہ حیرت نے اس سے کہا کہ ایک خیمہ قریب بارگاہ ظلمات ہے، اس میں متین جادو رہتا ہے، اس کے سینے پر اس قفس کی کلید ٹنگی ہے جس میں کہ امر ایار قید ہے، خیمے کے باہر کئی سو ساحروں کا پہرا ہے، خیمے کے اندر ساحر مذکور خود حفاظت کرتا ہے، اگر کوئی شخص اس خیمے میں جائے گا تو صرف اس وجہ سے پکڑا نہ جائے گا کہ اگر اس کے پاس نقش جمشیدی ہو، اس لیے ضروری ہے کہ جو ایار اس خیمے میں داخل ہونے کی کوشش کرے پہلے کسی تدبیر سے نقش جمشیدی حاصل کرے، جب ایار نقش جمشیدی حاصل کر لے گا تو بہ آسانی امر ایار کو بھی آزاد کروا لے گا۔ بس یہ بتا کر اس سے کہا کہ اب تم جاؤ۔ زرغام نے فوراً ہی کہا کہ میں ابھی جاتا ہوں اور استاد کو چھڑا کر لاتا ہوں۔ ملکہ حیرت نے کہا، یہاں سے نہیں، اپنی جگہ سے جانا۔ ہاں، زرغام یہ سن کر تامل پذیر ہوا، ملکہ بہار بھی کچھ دیر ٹھہر کر رخصت ہوئی اور تخت سحر پر جا بیٹھی۔ زرغام باغ سے باہر نکل گیا، تخت سحر پر نہ بیٹھا۔ ملکہ بہار نے کچھ افسوس پڑھ کر دستک دی اور اپنے تئیں لشکر اسلام میں پہنچایا، اور زرغام نے لشکر ملکہ ظلمات کا راستہ لیا اور اسی خیمہ متین کے پاس حسب نشاندہی حیرت آیا۔ دربانوں نے روکا، یہ زن حسینہ تو بنا ہوا تھا ہی، گویا ہوا منہ، کچھ تمہاری شامت آئی ہے، مجھ کو بھی کوئی اور مقرر کیا ہے، لو سوجھو۔ یہ کہہ کر ایک کاغذ مہری بادشاہ تلسم کا نکال کر کمر سے دیا، اس میں لکھا تھا کہ اے متین،
ہم تمہارے حسن انتظام سے بہت خوش ہوئے، از بس کہ تم بسبب حفاظت قیدیاں شریک جلسہ عشرت شادی نہ ہو سکے، اس لیے رتبہ بھی تمہارا افزو کیا گیا، جس کا حال آئندہ تمہیں معلوم ہوگا۔ ابھی عطیہ دعوت کے لیے تمہاری بھیجا ہے۔ دربان وہ روپا لے کر ایک طرف ہوئے اور یہ اندر خیمے کے گیا، دیکھا خوب آراستگی ہے، شمعائے مومیوں کا فور روشن ہے، جواہر نگار پلنگڑی پر ساحر لیٹا ہے اور اس کے سینے پر اسی افس کی کلیب ٹنگی ہے۔ اس نے جاتے ہی ہاتھ سینے پر رکھ دیا۔ متین جادو جو نیم خفتہ تھا ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ پالی پر آنکھیں مل کر جو دیکھا تو ایک آفتاب محشر نظر آیا، جس نے فتنہ خفتہ کو خواب عدم سے جگایا، کتنوں کو خواب گئے گور میں سلایا۔ یعنی ایک نازمین شوخ و بے باک، قاتل خلق پر فن و صفاق میرے سامنے کھڑی ہے۔ شمع و چراغ کو بھی تو اس کے دیدار کی پڑی ہے، فروغ و ضیاء رخسار شمع کی روشنی کو اندھا بناتی ہے، چھوٹ اس کے حسن کی پڑ رہی ہے۔ یہ دیکھتے ہی اٹھا اور ہاتھ اس کا پکڑ لیا۔ اس نازک انداز نے ہاتھ چھڑا کر ماٹا کوڑ لیا، اے میں سامری میں نگوڑی، جہاں گئی مردوں نے مجھے مستانی ہی سمجھا اور لگے دھر پکڑ کر لے، اور ان منہ کو شرم بھی تو نہیں آتی ایسی مستی جتاتے ہوئے۔ وہ مجھے کہتے نہیں ہے کہ ہوٹوں سے ہوٹ، منہ سے میرے منہ ملا لیا، چھیڑا کچھ اس طرح کے گلے سے لگا لیا۔ اے صاحب، کچھ سوتے میں کچھ بدخواب تو نہیں ہو گئے؟ ذرا ہوش میں آؤ۔ میں کہتی تھی ملکہ سے کہ ملکہ، اس ادرتیا کو مجھے غیر مرد کے پاس نہ بھیج، مگر نہ مانی۔ وہی ہوا نا کہ یہ مجھے موہ مجھے ادماتی سمجھا۔ متین نے جو یہ باتیں سنی اس کی ادائے دلبری پر اور زیادہ فریفتہ۔ ایک تو یہ سادی سادی وضع، دوسرے یہ متانت، یہ ناز معشوقانہ، تیسرے گوشے تنہائی۔ بہتابی دل نے مسند حوس پر پاؤں پھیلائے، پکارا کہ اے جانی خفا نہ ہو، میرا دل اس وقت قابو میں نہیں ہے، میرا تو ایک مدت سے یہ حال ہے کہ جان دینے پر آمادہ ہوں۔ اے موہ، کیوں وہ اپنی طرف سے باتیں مناتا ہے؟ آج سے پہلے تو نے میری پرچھائی بھی نہ دیکھی ہوگی۔ متین یہ سمجھا کہ ملکہ ظلمات کے پاس سے آئی ہے، اسی کی یہ ملازم ہے، لاؤ اپنا عشق قدیم جتا کر اس بت کو رام کروں۔ گویا ہوا کہ واہ واہ اے صاحب، آپ ملکہ عالم پاس اس دن بیٹھی نہیں تھی جب ملکہ نے مجھ کو ایک کام کو بلوایا تھا؟ بس اسی دن میں آپ کو دیکھ کر فریفتہ ہوا تھا۔ ایار نے یہ کلام سنا تو دل میں خیال کیا، اب یہ تجھ پر سچ مچ فریفتہ ہوا ہے کہ اپنے دل سے باتیں بنا کر مکر تراشتا ہے اور فکریں کرتا ہے۔ بس یہ خیال کر کے بناز ہوتا شرما کے گردن کو جھکا لیا۔ متین نے جو دیکھا تو بے اختیار پکارا، پوچھا جو میں نے دل کوئی تم نے چرا لیا، اتنا ہوا کہ شرم سے سر کو جھکا لیا۔ ارے بوسے سے چوکتا تھا کہیں دے کے دل ریاض، لاکھوں میں ایک شخص تھا یہ بھی پیا لیا۔ اچھا مستیاں چھوڑو، یہ عطیہ شاہی تو لو۔ میں جانتی ہوں تم مجھ پر مدت سے فریفتہ ہو، تم میرے چاہنے والے سلامت رہو۔ یہ کہہ کر اس کے پاس پلنگ پر آ کر بیٹھی اور ایک خاصدان طلائی کمر سے نکال کر اسے دیا، جسے اس نے کھولا تو اس کے اندر جواہرات اور گلوریاں رکھی تھی۔ ساتھ میں اس پریوش نے اسے ایک رقعہ دیا جس میں یہ لکھا تھا کہ اے متین جادو، یہ خاصدان ہم نے تمہاری دعوت کے لیے بھیجا ہے، اور چونکہ خالی کچھ نہیں بھیجتے، بس حسب دستور گلوریاں بھیجی ہیں۔ غرض یہ ہے کہ یہ عنایت اپنی ملکہ کی دیکھ کر وہ صاحب بہت خوش ہوا اور اس نازک اندام سے کہا کہ جانی ایک گلوری اس میں سے مجھ کو اپنے ہاتھ سے کھلاؤ، میرے قتل پر بیڑا اٹھاؤ۔ بہت مصیبت دہائی ہے، مجھے کہتے نہیں ہے کہ مان نہ مان میں تیرا مہمان، اور پھر نام خدا سے دل میں ارمان بھی بھرے ہیں۔ لو منہ کھولو، یہ گلوری زہر مار کرو، نہیں تو وہ مثل ہے کہ بوجھ وہ سر سے گرا ہے کہ اٹھائے نہ اٹھے، کام وہ آن پڑا پڑا ہے کہ بنائے نہ بنے۔ یہ گلوری اس کے دیتے ہی کھا گیا اور بے اختیار پکارا، اس لب سے مل ہی جائے گا بوسا کبھی تو، ہاں شوق فضول جرت رندانہ چاہیے۔ بس چاہتا تھا کہ سرگر میں اختلاط ہو، مگر اتنے بے ہوشی نے دماغ پر اثر کیا، بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ زرغام ایار نے نقش جمشیدی حاصل کر کے امر ایار کو آزاد کرایا اور لشکر اسلام میں پہنچایا۔ وہاں خواجہ سے ہر ایک سردار ملا، اور جملہ کیفیت ملکہ بہار نے بھی اپنی بہن ملکہ حیرت کی بیان کی۔ خواجہ امر نے کہا، تمہاری بہن اپنا وقت کاٹتی ہے، مسلمان کبھی نہ ہوگی، لیکن اس سے کہو اطمینان رکھے، ہم ظلمات کو قتل ضرور کریں گے۔ اور یہی ہوا، ایاروں نے موقع پاتے ہی ملکہ ظلمات کو قتل کر دیا۔ ملکہ ظلمات کی لاش خون میں تربتر شہنشاہ افراسیاب کے پاس آئی، وہ اس کے جسم خون آلود سے لپٹ گیا، اس کے رخسار پہ رخسار رکھ کر پکارا، ایسا ہے ایسا سوئی ہو کہ اپنے تن بدن کا ہوش نہیں، اپنے شہدہ کی محبت کا جوش نہیں، اے شرم و حیا جتانے والی، لوگ آتے جاتے ہیں تن اپنا ڈھانکو، ایسا ہے پھر ہاتھا پائی کرنے میں ہاپو، پھر ہم سے روٹو، پھر اپنا ماتھا کوٹو،
ہے وہ دور ناز و غمزہ کدھر گیا، اس چاند سی تصویر کو کون خون میں بھر گیا، پیاری جنگل کی فضا تم کو بھا گئی، شب وصل میں جاگی تھی جو ایسی نیند آ گئی، ہائے کون سی نظر بد تمہیں کھا گئی، تخت سلطنت تمہارے بغیر سونا پڑا ہے، ارکان دولت میں رونا میٹ پیٹنا مچا ہے، مجرائی واسطے تسلیم کے حاضر ہیں، تمہارے برآمد ہونے کے منتظر ہیں، اٹھو بڑھ کر نظریں لو، خلعت سرفرازی دو، ہائے میں اب تجھ کو کہاں پاؤں گا، اور تیری کس کس ادا کو دل مستر سے بھلاؤں گا۔ بادشاہ از بس کے مدت سے فریفتہ جمال ظلمات تھا، بس جدائی اس کی بہت شاخ گزری، اہل دربار سے شکایت کی کہ دیکھو ہم پر یہ سانحہ عظیم تر گزرا، لیکن ملکہ حیرت نے جھوٹوں بھی مجھ کو نہ پوچھا کہ تم کیسے ہو، کیا بادشاہوں کے محل نہیں ہوتے ہیں، اس پر رشک ایسا کرتے ہیں کہ اپنے وارث کے دشمن بن جاتے ہیں۔ وزیروں نے کہا واقعی میں یہ ان کی نادانی ہے، اب آپ ان کو معاف کیجئے، یہ کلام تو شہنشاہ سے کیے، ادھر ملکہ کو مخفی ایک نامہ لکھ بھیجا کہ اے ملکہ تم پر لازم ہے کہ ایک نامہ مشتمل بر عذر لکھ بھیجو۔ ملکہ حیرت بر کے ظلمات کی خبر سن کر خرسند ہوئی تھی کہ عرضی آیان سلطنت کی پہنچی، اس نے کچھ سوچ کر یہ نامہ تحریر کیا کہ اے بادشاہ سلامت، مجھے نہایت صدمہ آپ کی معشوقہ کے مرنے کا ہوا ہے، اب یقین جانیے میں ان کے آنے سے ناراض نہ ہوئی تھی، وہ تو اتفاقی ہی امر ہو گیا کہ اس وقت کچ بیسی کر بیٹھی، اب میں اپنے اس فعل پر نادم ہوں اور چاہتی ہوں کہ اب آپ خود خوشحال رہیں، دوست شاد اور دشمن پامال رہیں، اور آپ با اقبال۔ یہ نامہ زمرد جادو لے کر آئی، بادشاہ کو نظر دی، گرد پھری اور نامہ دے کر کہا کہ ملکہ نے رو رو کر جل تھل بھرے ہیں، یہی کہتی ہیں کہ میرے وارث کو سامری صدمہ جانکاہ سے بچا لے، اور مجھ سے چلتے چلتے کہہ دیا تھا کہ میری طرف سے خوب سمجھانا، میری جان کی قسم دلانا۔ اے بادشاہ چلیے ملکہ کو منا لائیے۔ شہنشاہ افراسیاب نے کہا وہ میری جان و مال کی مالک ہے، بھلا اس کے کون میری دلداری کرے گا، یہ کہہ کر اٹھا اور اسی مقام پر کہ جہاں حیرت فروکش تھی آیا، کنیزان ملکہ نے بلائیں لی، انیسان ملکہ نے تسلیم کی، اور ملکہ موصوفہ بادشاہ کی صورت دیکھتے ہی رونے لگی، بادشاہ نے اشک ہاتھوں سے پاک کیے، ملکہ نے ہاتھ جھٹک دیے کہ چلو میں ایسے پھلاسڑوں میں نہیں آتی، یہ تو وہی مثل ہوئی کہ آنکھیں ہوئی چار دل میں آیا پیار، آنکھیں ہوئی اوٹ دل میں پڑی کھوٹ، جب رنڈی بازی سے فرصت ملی تو یہاں آئے، آج تک نہ پوچھا کہ تم کیسی ہو، اب رنڈی بازی سے فرصت ملی تو یہاں آئے، میں ایسی الفت سے درگزری۔ کنیزوں نے کہا اے شہزادی یہ تمہاری بیکار کی لڑائی ہے، اے بی بی بہتا پانی بہ گیا اور رہتا پانی رہ گیا، اب اس کا ذکر ہی کیا، دیکھیں بادشاہ خود رنجیدہ خاطر ہیں، آپ ہمارے سر کی قسم ان کی دلجوئی کیجیے۔ شہنشاہ افراسیاب نے خطاب کیا کہ میں ان کی انہی باتوں سے گھبراتا ہوں، جب دیکھیے تب جلی کٹی کرتی ہیں۔ کنیز نے کہا اے صاحب ناز کر ناز بردار سے اور سودا کر خریدار سے، مثل چلی آتی ہے، اور پھر آخر کو بیوی ہے، کوئی ہاتھ پکڑی تو ہے نہیں کہ رنڈی منڈی سے جلیں گی نہیں کہ گھر برباد ہوتا ہے، آپ کے لیے مناسب ہے کہ ان کو گلے لگا لیجیے۔ بادشاہ ہاتھ پھیلا کر آگے بڑھا، ملکہ نے اس انیس کی طرف تیوری چڑھا کر کہا ہاں خوب تو نے مجھ کو خیلا بنایا ہے، تو آپ محبت میں بھری ہے، حسرت میں بھری ہے، گلے سے کیوں نہیں لپٹتی؟ ہاں ہاں ٹھیک کہتی ہو، میں ہی گلے سے لپٹنا چاہتی ہوں، تم دونوں کو ہی گلے لگتے دیکھ لوں، معاف کرنا میں ہی تو رویا کرتی تھی، چلیے اب زیادہ باتیں نہ بنائیے اور ان کے گلے لگ جائیے۔ یہ کہہ کر ملکہ کا ہاتھ پکڑ کے کھینچا اور بادشاہ کے قریب کر دیا، بادشاہ نے آغوش محبت میں لیا، ملکہ نے غصہ کیا کہ ارے میرا ہاتھ دکھا جاتا ہے مردوے، کچھ تیری شامت آئی ہے، مجھ کو یہ ہنسی نہیں بھاتی ہے، لو اور چونچلی کی خوبی دیکھو۔ مگر ملکہ کا بکنا جھکنا کسی نے نہ سنا، بادشاہ نے خوب اس کے رخساروں کے بوسے لیے، ملکہ نے بھی اپنے دل کے حوصلے نکالے، غرض دونوں میں اتفاق ہوا، دور دلوں سے نفاق ہوا۔